أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید ہے خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی میٹ این لائٹ کو ریسیٹ کس طرح کیا جاتا ہے وہ بھی صرف ایک کلک پر بالکل آسانی سے فرینڈ تو اس سے آپ کا فون ریسیٹ ہو جائے گا یعنی آپ کا فون بالکل فلیش ہو جائے گا ہر چیز اس سے ختم ہو جائے گی تو فرینڈ آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے جانا ہے سیٹنگ میں سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ یہاں پہ آپ نے لاسٹ پہ آ جانا ہے بالکل لاسٹ پہ لاسٹ پہ آنے کے بعد یہاں پہ اوپر ہوگا یہ سسٹم میں جانا ہے سسٹم میں جانے کے بعد آپ نے یہ فرسٹ پہ آ رہا ہے اباؤٹ فون سسٹم اپ ڈیٹ سسٹم نیویگیشن انپوٹ آپ نے کلک کرنا ہے ریسیٹ پہ ریسیٹ پہ آ گیا پھر آپ نے یہاں پہ آ رہا ہے ریسیٹ آل سیٹنگ یہ آپ نے پھر اسی پہ کلک کرنا ہے آپ نے اس کو کرنا کلک اس کے بعد آپ سے یہاں پہ ایک بار اور کہے گا کہ آپ نے اپنا فون ریسیٹ کرنا کرنے تو پھر آپ اس کو ریسیٹ کر سکتے ہیں تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں اینڈ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیو ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے اللہ